ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین آج ہم انشاءاللہ توکل کے موضوع پر بات کریں گے توکل کا معنی ہوتا ہے کسی کو اپنے کاموں کا ذمہ دار بنانا کسی پر بھروسہ کر کے اپنے مشکل کام اس کے حوالے کر دینا حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنی ذات میں بہت کمزور ہے انسان مختلف کاموں کے کرنے کے لیے اپنی بھرپور جد و جہد کرتا ہے کوشش کرتا ہے لیکن اس کوشش کے باوجود وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ کسی ایسے پر اعتماد کرے جو اس کی کوششوں کو کامیابی کی راہ پر لگا دے یا وہ کوششیں برابر ہوں ایسے میں انسان اگر کسی بھی انسان پر بھروسہ کرتا ہے کسی بھی انسان پر اعتماد کرتا ہے تو تمام انسان خود محتاج ہیں کمزور ہیں وہ بھروسے کے قابل نہیں لیکن جب انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پا لیتا ہے اور اس پر اعتماد اور یقین رکھتا ہے اور اپنے کاموں کو اس کے سپرد کر دیتا ہے تو وہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ الطلاق کی آیت نمبر 3 میں فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اور جو اللہ پر توکل کرتا ہے جو کوئی اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو وہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے یعنی اس کے فائدے کے حصول کے لیے کسی بھی کام میں یا کسی مشکل میں کسی پریشانی میں نجات پانے کے لیے وہ اس کے لیے کافی ہوتا ہے حقیقت یہ کہ مومن اپنی کوششوں میں مجاہد ہوتا ہے لیکن نتیجے کے اعتبار سے وہ متوکل ہوتا ہے بھروسہ اللہ کی ذات پر کرے کیونکہ انسان اس وقت تک کسی بھی کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک اللہ کا اذن نہ ہو اس لیے مومن صرف اپنے زور بازو پر یا اپنی محنت اور کوشش پر اعتماد نہیں کرتا وہ کوشش کے بعد اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتا ہے اور یوں ایک طرح سے اس کو اطمینان قلب بھی نصیب ہوتا ہے کہ کوشش کرنے کے بعد اب جو بھی انجام سامنے آئے گا اس میں ضرور خیر ہوگی اگر وہ انجام اس کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے تو اس پر وہ خوش ہوتا ہے اور اگر وہ اس کی مرضی کے خلاف جاتا ہے یعنی انسان کی کوششوں کے بعد نتیجہ انسان کی مرضی کے خلاف نکلتا ہے تو بھی وہ اس پر پریشانی کا شکار نہیں ہوتا مایوسی کا شکار نہیں ہوتا بلکہ وہ اطمینان کی حالت میں ہوتا ہے کہ اس میں بھی ضرور کوئی بہتری اور خیر ہوگی کیونکہ انجام ہر چیز کا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے اور اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی اس کے لیے مہربان اور محبت کرنے والا اور اس کی خیر چاہنے والا نہیں ہو سکتا بعض اوقات لوگ توکل کے مفہوم میں غلطی کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ توکل کا معنی شاید یہ ہے کہ انسان اپنی کوشش نہ کرے اور صرف اللہ سے اچھی امید رکھے اور آس لگا کے بیٹھ جائے حالانکہ توکل کا یہ معنی درست نہیں مثلا کسان اگر یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی زمین سے بہترین پیداوار حاصل کرے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ زمین میں ہل چلائے بیج ڈالے پانی لگائے اور باقی تمام احتیاطی تدابیر اختیار کرے اور اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کرے کہ وہ اس کی اس کھیتی کو پروان چڑھائے اور وہ واقعی بارآور ہو اب اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ چونکہ اس نے زمین میں ہل چلا دیا یا بیج ڈال دیا یا پانی سے سیراب کر دیا تو یہ کوشش کافی ہو جائے گی تو یہ درست نہیں کیونکہ بیج ڈالنا انسان کا کام ہے لیکن اس بیج سے پودا نکالنا اللہ کا کام ہے پودے کی شکل میں کسی بھی آپ پھول پتے کو دیکھیے کہ وہ کون بناتا ہے کون پیدا کرتا ہے ایک ہی بیج ہوتا ہے مثلا انسان بیج ڈالتا ہے لیکن اس سے جو پودا نکلتا ہے تو اس میں کچھ حصہ سرسبز ہوتا ہے یعنی سبز رنگ کا ہوتا ہے اور کچھ مثلا سرخ رنگ کا ہوتا ہے یا پیلے رنگ کا ہوتا ہے یہ رنگوں کی تقسیم کون کرتا ہے یہ ان کی شیپ کون بناتا ہے ان میں مختلف طرح کے رنگ اور ذائقے کون ڈالتا ہے یہ سب کچھ کرنے والا اللہ ہے اس لیے انسان اپنے طور پر محنت سے کام لے پلاننگ کرے کوشش کرے اور صحیح ڈائریکشن میں کوشش کرے اور اس کے بعد معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دے اور اس میں صرف دنیا نہیں آخرت کے معاملات میں بھی اور
یہ چیز انسان کو مسلسل محنت پر آمادہ کرتی رہتی ہے۔ توکل کے بارے میں کسی نے کہا ہے کہ توکل سے مراد یہ ہے کہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے اس پر بھروسہ کرنا، اور جو لوگوں کے پاس ہے اس کی امید نہ رکھنا۔ کیونکہ جب تک انسان لوگوں سے امید رکھتا ہے اور لوگوں پر اعتماد کرتا ہے تو بسا اوقات اس کی وہ امیدیں پوری نہیں ہوتی، تو اس کے لیے سخت پریشانی اور مایوسی کا دور شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے انسان کو ایسی کیفیات سے بچانے کے لیے توکل کا سبق انسان کو دیا گیا ہے۔ یہاں یہ بات بھی یاد رہے کہ صرف اسباب پر بھروسہ کرنا درست نہیں، بلکہ ایک قسم کا شرک ہے، کیونکہ اسباب اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اور اس لیے اللہ کی ذات سے ہی امید رکھی جا سکتی ہے کہ وہ ان اسباب کو کامیابی کی راہ دے۔ مثلا کوئی شخص پودا حاصل کرنے کے لیے صرف بیج پر بھروسہ نہیں کر سکتا، اسی طرح انسان کے لیے یہ بھی درست نہیں کہ وہ بیج ڈالے بغیر، کوشش کیے بغیر صرف نتائج کی امید رکھے۔ یہ بھی پھر شریعت کا انکار ہوگا، کیونکہ شریعت ہی نے ہمیں یہ سکھایا، اور حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اسباب کا کلی طور پر انکار نہ کرے، اسباب سے بھی کام لے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر تم اپنے رب پر اس طرح توکل کرو جیسا توکل کرنے کا حق ہے، تو وہ تمہیں اسی طرح روزی دے جیسے پرندوں کو دیتا ہے، صبح کو وہ بھوکے اٹھتے ہیں اور شام کو پیٹ بھرے ہوئے واپس آتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ پرندے اپنے گھونسلوں میں ہی بیٹھے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو آسمان سے رزق پھینکتا رہتا ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ پرندے صبح سویرے رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں، سارا دن گھومتے پھرتے ہیں، مختلف درختوں پہ بیٹھتے ہیں، مختلف چیزوں کو اپنی اپنی ضرورت کے مطابق دیکھتے ہیں اور ان تک پہنچتے ہیں، مسلسل جد و جہد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اور پھر اس کوشش کے نتیجے میں وہ اللہ کی رحمت اور فضل سے اپنا رزق پا لیتے ہیں۔ پرندوں کا توکل یہ نہیں کہ وہ اپنے گھونسلے میں بیٹھ رہے ہیں اور پھر یہ چاہیں کہ اللہ تعالیٰ اس توکل کی وجہ سے ان کو گھونسلے کے اندر ہی رزق دے دے۔ اس لیے توکل کا مفہوم سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان ایک طرف تدبیر کرے اور دوسری طرف اللہ پر بھروسہ کرے۔ تدبیر کرنا بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ اگر کوئی شخص بیج ہی نہیں ڈالتا، محنت ہی نہیں کرتا، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ بیج ڈالے بغیر پودا نکل آئے، تو ایسا کرنا شریعت کے مقاصد کے خلاف ہے، حکمت کے خلاف ہے، دین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں۔ ہمارے دین نے ہمیں کیا سکھایا ہے کہ انسان اسباب کو بھی اختیار کرے، کیونکہ اسباب بھی اللہ نے پیدا کیے ہیں، اور اسباب اختیار کرنا بھی اللہ ہی کا حکم ہے۔ مثلا ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اور جب اندر آیا تو آپ نے پوچھا کہ تمہارا اونٹ کہاں ہے؟ کہا میں تو اللہ کے بھروسے پر اس کو چھوڑ آیا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ عقل و توکل، کہ جاؤ اس کو باندھو اور پھر اللہ پہ بھروسہ کرو۔ یعنی اللہ پر بھروسہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اپنی تدبیر کو بالکل چھوڑ دے، پہلے تدبیر کرے، اپنے حصے کا کام کرے، اور پھر باقی تمام معاملہ اللہ کے سپرد کر دے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اس انسان کوشش کرتا تو پھر اللہ پر کیوں بھروسہ کرے؟ اس لیے کہ صرف کام کر لینے سے انسان منزل تک نہیں پہنچ سکتا جب تک اللہ کا اذن نہ ہو، اور دوسرے یہ کہ کوشش کے باوجود بھی انسان کی کوششوں میں بہت سی کمی رہ جاتی ہے، اور وہ کمی اللہ کی مدد سے ہی پوری ہوتی ہے۔ مثلا ایک چھوٹا سا واقعہ جو پیش آتا ہے، مثلا پودے ہی کی مثال ہے، پودا جب اگتا ہے تو آپ دیکھیے کہ اس میں کائنات کی تمام چیزیں اپنا اپنا رول پلے کر رہی ہوتی ہیں۔ مثلا زمین کا وہ حصہ جہاں مخصوص بیج ڈالا جاتا ہے، وہ سارا اپنا کام شروع کر دیتا ہے، اور جو کچھ زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے غذائیت رکھی ہے وہ ایک مناسب مقدار میں اس بیج تک پہنچنے لگتی ہے۔ پھر اسی طرح پانی، ہوا، روشنی، اور جو جو پودا باہر نکلتا ہے تو فضا سے مختلف طریقوں سے اس کو جتنی مقدار میں جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس تک پہنچاتے ہیں۔ اب یہ تو آج کے دور میں انسان کوشش کر رہا ہے کہ کہاں
ایک پودے کے اگنے میں کیا کیا عوامل کار فرما ہوتے ہیں، اور ابھی بھی انسان کا علم ناقص ہے، وہ مکمل معلومات نہیں رکھتا، لیکن یہ تو آغاز سے ہی جب سے زمین بنی ہے یہاں پر نباتات اگتی چلی آ رہی ہیں، حتیٰ کہ جب انسان نہیں تھا جب بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ سلسلہ جاری تھا۔ کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سب کس نے طے کیا کہ ایک پودے کو اگنے کے لیے کون سی چیز کتنی مقدار میں چاہیے، اور پھر وہ چیز اتنا ہی اپنا حصہ اس میں ڈالتی ہے اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہوتا ہے، اس کے اذن سے ہوتا ہے، اس کی طاقت سے ہوتا ہے، اس لیے بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ پر بھروسہ کرے اور اپنے کاموں کو اس کے سپرد کرے اور پورے دل کے یقین کے ساتھ کرے۔ زندگی میں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو ایسی قوتوں سے، ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے کہ جن کا مقابلہ کرنا ضروری ہوتا ہے، اس میں انسان اپنی پوری محنت اور کوشش کے بعد جب اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند آتی ہے، اور اللہ اپنے ایسے بندوں کی مدد ضرور فرماتا ہے۔ اس لیے یہاں پر فرمایا کہ تم محنت تو کرو لیکن اگر اللہ کی مدد آئے گی تو تمہاری محنت کامیاب ہوگی، اور اس معاملے میں اللہ ہی پر بھروسہ کرو۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ انسان بے جا قسم کی گھبراہٹ اور پریشانی سے بچ جائے گا۔ جب انسان گھبراہٹ اور پریشانی سے بچتا ہے تو اس کا پورا فوکس اور اس کی پوری توجہ اپنے کام پر ہوتی، اور جو کام جتنے اطمینان کے ساتھ کیا جائے اس میں اتنی ہی بہترین کوالٹی پیدا ہوتی ہے، وہ کام اتنا ہی کوالیٹیٹو ہوتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بسا اوقات انسان زندگی میں بہت سے لوگوں سے ڈر رہا ہوتا ہے، ان کی طرف سے کسی شر یا اذیت پہنچنے کا اس کو خوف ہوتا ہے، اس خوف پر بھی قابو پانے کے لیے اللہ پر بھروسہ کرنا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں سورۃ النساء آیت نمبر 81 میں، فَعَارِضْ عَنْهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، ان سے اعراض کرو یعنی ان کی پرواہ نہ کرو، ان کی باتوں کی یا ان کی اذیتوں کی، اور اللہ پر بھروسہ رکھو، اور اللہ پر بھروسہ کرنا ہی کافی ہے، یعنی اللہ کا وکیل ہونا کافی ہے، وہ تمہارے تمام کاموں کو سنوار دے گا، تمہاری تمام امور کو درست کر دے گا۔ اس لیے بندوں کے معاملات میں بندوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ پر بھروسہ کرنا ہی کافی ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ اگر لوگ آپ کی بات نہ مانیں، حق کے پیغام کو قبول نہ کریں، تو اس موقع پر بھی آپ مطمئن رہیں اور اللہ کو اپنا وکیل بنائیں اور اللہ پر ہی بھروسہ کریں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 129، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، اگر وہ اعراض کریں، منہ موڑ جائیں، تو ان سے کہہ دو کہ مجھے میرا اللہ ہی کافی ہے، جس کے سوا کوئی الہ نہیں، میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں۔ یعنی اس موقع پر بھی اللہ کا دامن تھام لو، کیونکہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دین کا معاملہ نہ بھی ہو، دنیاوی معاملات میں بھی انسان کو لوگوں کی طرف سے بعض اوقات بے رخی اور بے نیازی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سے لوگوں کی بے وفائی کی وجہ سے پریشان حال ہوتے ہیں اور اپنی زندگی کو مزریبل بنا لیتے ہیں۔ بعض اوقات کسی کی طرف سے ملنے والی مدد ختم ہو جاتی ہے، کسی کا ساتھ، کسی کی دوستی، کسی کا جو تعاون ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ ایسے میں انسان اپنے آپ کو دنیا میں تنہا بے یار و مددگار سمجھتا ہے، اور شیطان اس کے دل میں مزید وسوسے ڈالتا ہے، جس سے اس کے ایمان میں کمزوری آتی ہے۔ اس کا علاج بھی توکل ہے کہ اگر کوئی شخص دنیا سے چلا جاتا ہے جو انسان کے لیے کوئی رزق فراہم کر رہا تھا، تو انسان کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ رازق اللہ ہے، اسی نے یہ سبب پیدا کیا کہ ایک انسان دوسرے کے لیے اس کی ضرورت پوری کرنے کا ذریعہ بنے۔ اسی طرح بعض اوقات انسان دوسرے انسانوں سے ایک خاص قسم کا تعاون حاصل کر رہا ہوتا ہے کسی بھی خیر اور بھلائی کے کام میں، لیکن لوگ اپنی مجبوریوں اور مشکلات کی وجہ سے وہ تعاون کرنا چھوڑ دیتے ہیں، یہ بھی ایک انسان کے لیے امتحان ہوتا ہے۔ تو بھی انسان کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے، دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، اللہ پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے، اور اللہ پر بھروسہ کرنے والے کامیاب ہوتے ہیں۔ مثلاً ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام، جب انہوں نے سب نے چھوڑ دیا، ان کے والدین نے، ان کے رشتہ داروں نے، پوری قوم نے، اور صرف چھوڑ نہیں دیا
بلکہ اس کے ساتھ ان کے لیے ایک بہت بڑا الاؤ تیار کیا اور سب نے مل کر ان کو آگ میں پھینکنے کا فیصلہ کیا. اور جب پھینک ڈالا تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار نہ تھا, اور اس وقت انہوں نے صرف اللہ کو پکارا اور کیا کہا, حسبی اللہ و نعم الوکیل, کہ کافی ہے مجھ کو اللہ اور وہ بہترین کارساز ہے. اور اس دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اس آگ کو گل و گلزار بنا دیا. قلنا یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراہیم, ہم نے کہا کہ اے آگ ابراہیم کے لیے ٹھنڈک اور سلامتی بن جا. اور ابراہیم علیہ السلام بغیر کسی تکلیف کے اور بغیر کسی اذیت کے اس آگ سے باہر آ گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی چیز کا حکم دیا گیا. ہم سب کو بھی اپنی زندگی کی مشکلات میں, تکلیفوں میں, اور جب کبھی کوئی غم اور دکھ اور پریشانی لاحق ہو, اس وقت اللہ تعالیٰ ہی کو پکارنا چاہیے, اور اس بات پر پورا یقین رکھنا چاہیے کہ اگر اللہ کی مدد ساتھ ہوگی تو اس مشکل سے ہم ضرور نکل آئیں گے. اور کثرت سے یہ پڑھنا چاہیے کہ حسبی اللہ و نعم الوکیل, اور صرف اس کو ایک وظیفہ سمجھ کر نہیں بلکہ پورے معنوں اور شعور کے ساتھ اس کو ادا کرنا چاہیے. پھر اسی طرح مستقبل کے بارے میں انسان خوف اور فکر کا شکار ہوتا ہے. شیطان اس کے دل میں طرح طرح کے وسوسے ڈالتا رہتا ہے کہ تمہارا کیا بنے گا. مثلا اگر کسی کی شادی نہیں ہوئی تو اس کو اس معاملے میں پریشان کرے گا کہ معلوم نہیں تمہارا کوئی رشتہ آتا بھی ہے یا نہیں, تمہاری شادی ہوگی یا نہیں, اور اگر شادی ہوئی تو معلوم نہیں شوہر یا بیوی کیسا ہوگا, کیسی ہوگی. اسی طرح جب شادی ہو جاتی ہے تو پھر شیطان انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے کہ معلوم نہیں تمہارے بچے ہوں گے یا نہیں. جب بچہ پیدا ہونے والا ہو تو وسوسہ ڈالتا ہے کہ معلوم نہیں تمہارا بچہ صحیح سلامت ہوگا یا نہیں. پھر اسی طرح جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو انسان خوف کھاتا ہے کہ کہیں میں خود دنیا سے نہ چلا جاؤں تو میرے بچوں کو دیکھنے والا کون ہوگا. ایک عورت کو یہ خوف لاحق رہتا ہے کہ اگر شوہر فوت ہو گیا تو اس کے رزق کا بندوبست کہاں سے ہوگا. اسی طرح شوہر یا ایک مرد کو یہ خوف ہوتا ہے اس کی اگر ایک جاب چلی گئی یا اس کی صحت کو کوئی خرابی لاحق ہو گئی تو وہ شاید کمانے کے قابل نہیں رہے گا. تو زندگی کے ہر موڑ پر شیطان, جو کہ انسان کا کھلا دشمن ہے, انسان کو طرح طرح کے وسوسے ڈال کر پریشان رکھتا ہے. اس قسم کے تمام وسوسوں کا علاج مستقبل کے بارے میں جتنے بھی انسان کو اندیشے لاحق ہوتے ہیں ان سب کا علاج توکل میں ہے. انسان ایسے موقع پر اللہ کو یاد کرے اور بلند آواز سے کہے کہ حسبی و کفا, کافی ہے مجھے وہ, اللہ تعالیٰ کی مدد ہی کافی ہے. کیونکہ جب کوئی نہیں تھا تو اللہ کی ذات تھی, اور جب کوئی نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ پھر بھی موجود ہوگا. وہی الہ برحق ہے, وہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. اس کے علاوہ جتنے بھی سہارے ہیں سب عارضی ہیں, اور انسان کو کوئی تکلیف نہیں آتی جب تک اللہ کا اذن نہ ہو. اس لیے کسی بھی قسم کے خوف کا شکار نہیں ہونا چاہیے. قرآن مجید کے اندر سورۃ التوبہ آیت نمبر 51 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. ان سے کہہ دیجئے ہمیں اگر کوئی مصیبت آئے گی تو وہی آئے گی جو اللہ نے ہمارے لیے مقدر کی ہے, اور تقدیر سے ہم کہاں بھاگ سکتے ہیں, وہی ہمارا سرپرست ہے. اور مومنوں کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے, یعنی انسان کو اگر ڈرنا چاہیے تو اللہ سے, لوگوں سے نہیں, اپنے مستقبل سے نہیں, اور ایسی باتوں سے نہیں جن کا کوئی وجود ہی نہ ہو. پھر اسی طرح بعض اوقات انسان اپنی زندگی میں کچھ ارادے باندھتا ہے, کچھ کام کرنا چاہتا ہے, لیکن پھر ڈرتا ہے کہ معلوم نہیں وہ کامیاب ہوگا یا نہیں, اسے یہ کام کرنا چاہیے یا نہیں. بعض اوقات وہ سفر کا ارادہ کرتا ہے تو اسے خوف آتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس سفر میں اسے کوئی نقصان پہنچ جائے. پھر اسی طرح اگر کوئی وہ کاروبار کرنا چاہتا ہے یا کوئی جاب لینا چاہتا ہے تو اس میں اس کو ڈر ہوتا ہے کہ معلوم نہیں اس میں کوئی فائدہ ہوگا یا کہیں نقصان نہ ہو جائے. تو ایسے تمام چیزوں میں جب بھی انسان کوئی جائز, حلال, اچھا کام کرنے لگے تو اللہ پر بھروسہ کرے اور اس کام کو کر لے, پوری محنت کرے اور نتیجہ اللہ پر چھوڑ دے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ آل عمران آیت نمبر 159 میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب فرماتے ہیں, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, جب تم کسی بات کا پختہ ارادہ کر لو, عزم کر لو, تو اللہ پر بھروسہ کرو. یعنی پھر بار بار اپنا ارادہ تبدیل نہ کرو, اپنی نیت کو نہ بدلو, اگر کام درست ہے تو اس کو کر گزرو. اسی طرح جب
دین کے راستے میں انسان نکلتا ہے، اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، تو شیطان انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے کہ تمہارے دنیا کا کیا ہوگا، تمہارے اہل و عیال کا کیا ہوگا، اور معلوم نہیں تمہیں کیسی کیسی مشکلات پیش آئیں گی، تمہاری جان ہی نہ چلی جائے، کوئی تمہیں مار ہی نہ ڈالے۔ اس قسم کی بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان کے اندر ایک کمزوری پیدا کر دیتی ہیں اور اس کے ارادوں کے اندر خلل ڈال دیتی ہیں۔ تو اس میں انسان ہمیشہ اللہ پر بھروسہ کرے اور اپنے نفع نقصان کو اللہ کے سپرد کر دے۔ ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کا ذکر فرمایا کہ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكُمْ مَقَامِي وَتَذْكِيرِي بِآيَاتِ اللَّهِ فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ۔ انہیں نوح علیہ السلام کا قصہ سنائیے، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، اگر تمہیں میرا کھڑا ہونا اور اللہ کی آیات سے نصیحت کرنا ناگوار گزرتا ہے تو میں نے اللہ پر بھروسہ کر لیا۔ یعنی تم نہیں چاہتے کہ میں تمہارے سامنے اللہ کی بات کروں اور تم اس پر ناگواری کا اظہار کرتے ہو، تو مجھے اس کی پرواہ نہیں، تم جو بھی ری ایکشن کرو، میں نے اپنے رب پر بھروسہ کیا ہے اور جو اچھا کام میں نے شروع کیا وہ میں کرتا رہوں گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ 950 سال تک نوح علیہ السلام اللہ کے راستے میں انتھک کوشش کرتے رہے۔ ہم چند سال کچھ کام کر لیتے ہیں تو گھبرا اٹھتے ہیں، یہاں آپ دیکھیے کہ یہ اللہ پر بھروسہ اور اعتماد ہی تھا کہ جس کی وجہ سے اتنے طویل عرصے تک انہوں نے اپنا کام پوری دل جمی کے ساتھ کیا۔ تو انسان ہر حال میں، ہر کام میں، خواہ وہ دین کا ہو یا دنیا کا، اللہ پر بھروسہ کرتا رہے، اور ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان اللہ یحب المتوکلین، بے شک اللہ توکل کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے۔ توکل کرنے والوں پر شیطان کا زور نہیں چلتا، توکل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ وہاں سے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتے، اور ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں بھی بہت بڑا اجر ہے۔ سورۃ النحل آیت 42 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الَّذِينَ صَبَرُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ۔ اور آخرت کا اجر تو بہت بڑا ہے، کاش وہ جانتے ہوتے۔ کن کے لیے؟ جن لوگوں نے صبر کیا اور اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں۔ تو توکل ایسی خوبی ہے جو انسان کو دنیا میں مایوسی سے بچاتی ہے، اطمینان قلب عطا کرتی ہے، اور آخرت میں اجر عظیم کا ذریعہ بنتی ہے، اللہ کی محبت کا ذریعہ بنتی۔ اللہ تعالی ہمیں بہترین توکل کرنا سکھا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام